सूरत सौद। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। सौद, कसम है उस कुरान की जो ज़िक्र वाला है। लेकिन जिन लोगों ने कुफ्र की रविश इख्तियार की है वो गुरूर और ज़िद में मुब्तला हैं। कितनी ही कौमों को हमने इनसे पहले हलाक किया तो अज़ाब इलाही के वक्त वो लगे चीखने चिल्लाने, हालांकि तब खलासी का वक्त नहीं रहा था। और उन्हें बड़ा ताज्जुब हुआ है कि इनके पास आया है एक ख़बरदार करने वाला इन्हीं में से, और काफिर कहते हैं ये साहिर है, कज़्ज़ाब है। क्या इसने तमाम माबूदों को बस एक ही माबूद बना दिया? तो बड़ी अजीब बात है। और चल पड़े इनके सरदार ये कहते हुए कि चलो जाओ और जमे रहो अपने माबूदों पर। यकीनन इस बात में कोई गर्ज पोशीदा है। हम ऐसे कोई बात पिछले दिन में तो सुनी ही नहीं। ये तो नहीं है मगर एक घड़ी हुई चीज़। क्या इसी पर नाजिल हुआ है ये ज़िक्र हमारे दरमियान? बल्कि हकीकत ये है कि ये लोग मेरे ज़िक्र के मामले में शक में पड़ गए हैं, बल्कि अभी तक उन्होंने मेरे अज़ाब का मज़ा चखा ही नहीं। क्या इनके इख्तियार में है आपके रब की रहमत के ख़जाने जो बहुत ज़बरदस्त, बहुत अता करने वाला है? क्या इनके पास बादशाही है आसमानों और ज़मीन की और जो कुछ उन दोनों के माबैन है इन सब की? तो चाहिए कि ये चढ़ जाएं रसिया तान कर आसमान पर। ये भी एक लश्कर है पहले हलाक किए गए लश्करों में से जो अब यहाँ हलाक होगा। इनसे पहले जुटलाया था कौम नूह ने, कौम आद और मेखों वाले फ़िरौन ने, और कौम समूद और कौम लूत और बन वालों ने। ये हैं वो हलाक होने वाले लश्कर। इन सब ने ही रसूलों की तकज़ीब की तो वो मेरी सज़ा के मुस्तहिक हो गए। और ये लोग भी अब मुंतज़िर नहीं हैं मगर सिर्फ़ एक चंगाड़ के जिसमें कोई वक्फ़ा नहीं होगा। और कहते हैं हमारे रब हमारा हिस्सा तो हमें जल्दी दे दे यौम हिसाब से पहले पहले। ए मोहम्मद आप सब्र कीजिए इस पर जो कुछ ये लोग कह रहे हैं, और आप तस्करा कीजिए हमारे बंदे दाऊद का जो बहुत कुव्वत वाला था। बेशक वो अल्लाह की तरफ बहुत रुजू करने वाला था। हमने तो इसके साथ पहाड़ों को मुसख्खर कर दिया था जो इसके साथ तस्बीह करते थे शाम को भी और सुबह के वक्त भी, और परिंदे भी जो जमा कर दिए जाते थे, ये सब के सब इसकी तरफ रुजू करने वाले थे। और हमने इसकी हुकूमत को खूब मजबूत किया था। हमने इसे हिकमत अता की थी और फैसला कुन बात कहने की सलाहियत भी। और क्या आपके पास खबर आई है झगड़ने वालों की जब वो दीवार फलांग कर मेहराब में दाखिल हो गए? जब वो दाऊद के पास आए तो वो उनसे डरा। उन्होंने कहा आप डरे नहीं, हम दो मुखालिफ फरीक हैं। हम में से एक ने दूसरे पर ज़्यादती की है तो आप हमारे दरमियान हक के साथ फ़ैसला कर दीजिए और आप इसे टालिए नहीं और सीधी राह की तरफ हमारी रहनुमाई कर दीजिए। ये मेरा भाई है, इसके पास 99 दुम्बियाँ हैं और मेरी एक ही दुम्बी है। अब ये कहता है कि वो भी मेरे हवाले कर दो, और गुफ्तगू में इसने मुझे दबा लिया है। दाऊद ने कहा ये तो वाक़यातन इसने बहुत जुल्म किया तुम्हारी दुम्बी को अपनी दुम्बियों के साथ मिलाने का मुतालबा करके, और यकीनन मुश्तरक मामला रखने वालों में से अक्सर एक दूसरे पर ज़्यादती करते हैं सवाए उन लोगों के जो साहिब ईमान और नेक अमल वाले हों, और ऐसे लोग बहुत कम होते हैं। और दाऊद को अचानक ख़याल आया कि हमने इसे आजमाया है तो इसने फ़ौरन अपने रब से इस्तग़फ़ार किया और इसके हुज़ूर झुक गया और पूरी तरह मुतवज्जे होकर तो हमने उसे माफ़ कर दिया, और यकीनन हमारे पास इसके लिए मुक़ाम क़ुर्ब और अच्छा अंजाम है। हमने कहा है दाऊद हमने तुम्हें ज़मीन में खलीफा बनाया है, लिहाजा तुम लोगों के दरमियान हक़ के साथ फ़ैसले करो, और देखो अपनी ख्वाहिश की पैरवी ना करना कि वो तुम्हें अल्लाह के रास्ते भटका देगी। यकीनन वो लोग जो भटक जाते हैं अल्लाह के रास्ते से इनके लिए बड़ा सख्त अज़ाब है, बस सबब इसके कि वो भूल गए हिसाब के दिन को। और हमने आसमान और ज़मीन और जो कुछ उन दोनों के माबैन है इसे बेकार पैदा नहीं किया। ये गुमान तो उन लोगों का है जिन्होंने कुफ्र किया, पस हलाकत और बर्बादी है उन काफिरों के लिए। ये हलाकत और बर्बादी है उन काफिरों के लिए आग की। क्या हम इन लोगों को जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए ज़मीन में फसाद मचाने वालों की तरह कर देंगे? क्या हम मुत्तक़ियों को फाजिरों की तरह कर देंगे? ए नबी ये किताब जो आप पर नाजिल की है बहुत बाबरकत है ताकि वो इसकी आयत पर तदब्बुर करें और होशमंद लोग इससे सबक हासिल करें। और हमने दाऊद को सुलेमान जैसा बेटा अता किया। वो बहुत ही अच्छा बंदा था, बेशक वो हमारा बड़ा ही रुजू करने वाला था। जब इसके सामने पेश किए गए शाम के वक़्त उम्दा नस्ल के असील घोड़े तो इसने कहा मैंने पसंद कर लिया माल की मोहब्बत को अपने रब के ज़िक्र के मुकाबले में।
یہاں تک کہ سورج چھپ گیا اوٹ میں۔ تو اس نے کہا واپس لاؤ ان کو میرے پاس۔ اب وہ لگا تلوار مارنے ان کی ٹانگوں اور گردنوں پر، اور اسی طرح ہم نے آزمائش میں ڈالا سلیمان کو، اور اس کے تخت پر ہم نے ایک جس ڈال دیا۔ پھر اس نے رجوع کیا، اس نے دعا کی پروردگار مجھے معاف فرما دے اور مجھے ایسی حکومت عطا فرما جو میرے بعد کسی اور کے لیے روا نہ ہو، یقیناً تو ہی عطا فرمانے والا ہے۔ تو ہم نے اس کے لیے ہوا کو بھی مسخر کر دیا، وہ اس کے حکم سے چلتی تھی بہت نرمی سے جہاں کہیں وہ قصد کرتا، اور سرکس جنات کو بھی ہم نے مسخر کر دیا تھا، سب کے سب عمارتیں بنانے والوں اور غوطہ خوروں کو، اور دوسرے جنات کو بھی جو جکڑے ہوئے تھے زنجیروں میں۔ یہ ہماری عطا ہے، پس تم چاہو تو لوگوں پر احسان کرو یا اپنے پاس روک کے رکھو، اس پر کوئی حساب نہیں، اور اس کے لیے ہمارے پاس مقام قرب بھی ہے اور بہت عمدہ ٹھکانہ بھی۔ اور ذرا یاد کیجئے ہمارے بندے ایوب کو، جب کہ اس نے پکارا اپنے رب کو کہ مجھے شیطان نے شدید بیماری اور تکلیف میں مبتلا کر دیا ہے، ذرا اپنا پاؤں زمین پر مارو، یہ چشمہ جو جاری ہوا ہے ٹھنڈے پانی سے غسل کے لیے ہے اور پینے کے لیے، ہم نے اس سے اس کے اہل و عیال بھی عطا فرما دیے، اور ساتھ ویسے ہی اہل و عیال مزید بھی دے دیے۔ یہ سب ہماری طرف سے رحمت کا مظہر تھا اور یاد دہانی تھی ہوش مند لوگوں کے لیے۔ اور تم لے لو اپنے ہاتھوں میں تنکوں کا ایک مٹھا، تو اس سے ایک ضرب لگا دو اور قسم نہ توڑو، یقیناً ہم نے اسے صابر پایا، بہت ہی خوب بندہ، یقیناً وہ ہماری طرف بڑا ہی رجوع کرنے والا تھا۔ اور تذکرہ کیجئے ہمارے بندوں ابراہیم، اسحاق علیہ السلام اور یعقوب کا، جو قوت والے اور بصیرت والے تھے۔ ہم نے ان کو خالص کر لیا تھا ایک خالص شے، یعنی آخرت کے گھر کی یاد دہانی کے لیے، اور یقیناً وہ ہمارے نزدیک چنے ہوئے اور نیک لوگوں میں سے تھا۔ اور ذکر کیجئے اسماعیل، الیسع، ذوالکفل کا، یہ سب بھی بہت عمدہ لوگوں میں سے تھے، اور یہ ایک ذکر ہے اور یقیناً متقین کے لیے نہایت ہی اچھی لوٹنے کی جگہ ہے، یعنی رہنے والے باغات جن کے دروازے ان کے لیے کھلے رکھے جائیں گے، اس میں وہ تکیے لگا کر بیٹھے ہوں گے، طلب کریں گے اس میں میوے بہت سے اور مشروبات بھی، اور ان کے پاس ہوں گی ان کی بیویاں نیچی نگاہوں والی ان کی ہم عمر۔ یہ کچھ ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے حساب کے دن کے لیے، یہ ہیں ہماری عطا کی ہوئی چیزیں جو کبھی ختم نہ ہوں گی۔ متقین کے لیے تو یہ ہے، اور یقیناً سرکشوں کے لیے لوٹنے کی بہت بری جگہ ہے، یقیناً جہنم جس میں وہ داخل ہوں گے، بس وہ بہت ہی برا بچھونا ہوگا۔ یہ ہے اس دن کے لیے، بس ان کو چکھیں کھولتا پانی اور پیپ، اور اس طرح کئی دوسری چیزیں بھی، ایک فوج ہے جو تمہارے ساتھ دھنستی چلی آ رہی ہے، ان کے لیے کوئی کشادگی نہیں۔ یہ ہیں آگ والے گھسے آنے والے، کہیں گے کہ نہیں بلکہ تم ایسے ہو، یہ تمہارے لیے نہ کوئی کشادگی ہے نہ ہی، اور تم نے ہی اسے ہمارے لیے پہلے بھیجا، تو یہ بہت ہی بری جگہ ہے ٹھہرنے کی۔ وہ کہیں گے پروردگار جس نے یہ سب کچھ ہمارے لیے آگے بھیجا ہے تو اس کے لیے عذاب کو آگ میں دوگنا بڑھا دے، اور وہ کہیں گے کیا بات ہے، ہم یہاں ان کو نہیں دیکھ رہے جنہیں ہم دنیا میں برے حال لوگوں میں شمار کرتے تھے، کیا ہم نے انہیں خواہ مخواہ ہنسی مذاق بنا لیا تھا، یا ہماری آنکھیں ان سے چوک رہی ہیں؟ یقیناً یہ حق ہے اہل نار کا آپس میں جھگڑا کرنا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں تو بس ایک خبردار کرنے والا ہوں، اور نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کہ وہ اکیلا ہے اور ہر چیز پر پوری طرح چھایا ہوا ہے، اور رب ہے آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی اور جو کچھ ان دونوں کے مابین ہے، اور وہ بہت زبردست، بہت بخشنے والا ہے۔ آپ کہہ دیجئے یہ ایک بہت بڑی خبر ہے، تم اس سے اعراض کر رہے ہو۔ مجھے کچھ علم نہیں ملائے اعلیٰ کے بارے میں جب وہ باہم بحث و تکرار کر رہے ہوتے ہیں، اور میری طرف تو بس یہی وحی کی جاتی ہے کہ میں واضح طور پر خبردار کر دینے والا ہوں۔ جب کہا تھا آپ کے رب نے فرشتوں سے کہ میں بنانے والا ہوں ایک بشر کو مٹی سے، تو جب میں اس کو پوری طرح درست کر دوں اور اس میں اپنی روح میں سے کچھ پھونک دوں تو تم گر پڑنا اس کے سامنے سجدے میں۔ تو سجدہ کیا سب کے سب فرشتوں نے مل کر سوائے ابلیس کے، اس نے تکبر کیا اور کافروں میں سے ہو گیا۔ اللہ نے فرمایا اے ابلیس تجھے کس چیز نے روکا کہ تو اس کو سجدہ کرتا جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے؟ کیا تو نے تکبر کیا ہے یا تو عالی مرتبہ لوگوں میں سے ہے؟ اس نے کہا کہ میں اس سے بہتر ہوں۔
اس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں، مجھے بنایا ہے تو نے آگ سے اور اس کو بنایا ہے مٹی سے۔ اللہ نے فرمایا نکل جاؤ یہاں سے، اب تم مردود ہو گئے ہو اور اب تم پر میری لعنت رہے گی سزا کے دن تک۔ اس نے کہا پروردگار پھر مجھے مہلت دے اس وقت دن تک جب تک وہ لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے تمہیں یہ مہلت دے دی گئی اس دن تک جس دن تک وقت طے شدہ ہے۔ اس نے کہا پس تیری عزت کی قسم میں ان سب کو گمراہ کر کے رہوں گا سوائے ان میں سے تیرے ان بندوں کے جو خالص جس کو تو نے خالص کر لیا ہو۔ اللہ نے فرمایا تو حق یہ ہے اور میں تو حق ہی کہتا ہوں کہ پھر میں بھی بھر کر رہوں گا جہنم کو تجھ سے اور ان سب سے جو تیری پیروی کریں گے۔ اے نبی آپ کہیے کہ میں تم میں سے کوئی اجر نہیں مانگتا اور میں کوئی بناوٹ کرنے والوں میں سے نہیں ہوں، نہیں ہے مگر یہ ایک یاد دہانی و نصیحت تمام جہان والوں کے لیے، اور تم ضرور جان لوگے اس کی اصل خبر ایک وقت کے بعد۔